बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह एक रोज़ बगदाद की जानिब गए। वहाँ पर मौजूद उनके कुछ अजीज़ साथी किसी मुसीबत में आ गए थे, जिसकी वजह से सुल्तान खुद बराह रास्त उनकी मदद के लिए वहाँ पर पहुँच गए। वहाँ के मामला तय करके वो जैसे बगदाद से महल की जानिब लौटे, रास्ते में उनका गुज़र एक हिंदू गांव से हुआ। वहाँ पर बेशुमार हिंदू आबाद थे। यहाँ पर उनको ढूंढने से भी बहुत मुश्किल से मुसलमान मिलने थे। उनका दिल बहुत अजीब सी घुटन का शिकार हो रहा था। उन्होंने चारों जानिब निगाहें घुमाकर उस गांव को देखा। वो हमेशा से ही एक सच्चे मुसलमान रहे थे। उनका एक ही ईमान था, अल्लाह पर यकीन रखना और मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी रसूल और नबी मानना। उनका ये ख्वाब था कि इस दुनिया पर सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों की हुकूमत हो और इस दुनिया में सिर्फ मुसलमान ही रहें, लेकिन ऐसा तो नामुमकिन था। उन्होंने एक आस बड़ी निगाह से पूरे गांव को देखा कि काश ये गांव मुसलमान हो जाए। दिल में हसरत लिए उन्होंने अपने दिल को काबू किया और वापस महल की तरफ रवाना हो गए। लेकिन इससे पहले ही एक सफ़ेद लिबास में खुद को ढांपे एक लड़की उनके घोड़े के बिल्कुल सामने आ गई थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़वक्त अपने घोड़े को रोका। अगर वो नहीं रोकते तो यकीनन उस लड़की को नुकसान पहुंच जाता। उनके साथ उनके सिपाही में से 5 सिपाही भी मौजूद थे और उनका खास वजीर भी उनके साथ था। सुल्तान अपने घोड़े से नीचे उतरे और कदम ब कदम चलकर उस लड़की के पास आ गए। वो लड़की ऐसा महसूस होता था जैसे कोई पुरनूर फरिश्ता हो। उसका लिबास बिल्कुल साफ सुथरा था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उसके नकाब के हाले से छलक रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह को वो लड़की बहुत नेक लगी। उसके पास जाकर उनको वो लड़की कोई मामूली लड़की नहीं लगी, बल्कि एक पुरनूर रोशनी लगी। उन्होंने अपने कदम उस लड़की से चंद कदम पहले ही रोक लिए और अपनी आंखें झुकाकर उस लड़की से पूछने लगे कि ये क्या तरीका है किसी के घोड़े के सामने आने का। उनका लहजा निहायत नरम था। उस लड़की की आंखों में आंसू थे। वो भीगी हुई आवाज़ में कहने लगी, सुल्तान मौज़म, मैं दुखियारी हूँ, मेरा कोई नहीं है। मेरी ज़िंदगी यहाँ के जालिम पंडित ने बर्बाद कर दी है। उसकी आवाज़ में इतना दुख का अंसर था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बेसाख्ता सर उठाकर उस लड़की की जानिब देखा, जिसकी आंखों से आंसू छलक कर उसके नकाब को भिगो रहे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह परेशान हो गए थे, क्योंकि उनको ये लड़की बहुत परेशान लगी थी। उन्होंने कहा, कौन हो तुम? क्या हुआ है तुम्हारे साथ और किसने किया है? हमें बताओ, हम तुम्हें इंसाफ दिलाएंगे। वो लड़की कहने लगी, सुल्तान मौज़म, मेरा नाम रुखसार बिनते उस्मान है। मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद हूँ। हम लोग इस गांव में बरसों पहले से रह रहे हैं। हम लोग पर्देदार लोग हैं। हम अपने घर के अंदर ज़्यादा रहना पसंद करते हैं। मैं सैयदजादी भी हूँ, लेकिन मेरे साथ बहुत बुरा हो चुका है। सुल्तान ने जब ये बात सुनी कि वो सैयदजादी है, वो बहुत मुतासिर हुए और कहने लगे, आओ हम लोग कहीं बैठ जाते हैं और मैं तुम्हारी बात सुन लेता हूँ। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारा जो भी मुजरिम है और तुम्हारे साथ जो भी हुआ है, यकीन जानो हम उसको बहुत बुरी सजा देंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह का मान भरा लहजा सुनकर वो लड़की मजीद रोई और सुल्तान के पीछे पीछे चलने लगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह एक कुएं के पास जाकर बैठ के थे। वो लड़की भी उनसे काफी फासले पर बैठ गई। उनके सिपाही और उनके वजीर उनकी हिफाजत के लिए आगे पीछे खड़े हो गए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उस लड़की की जानिब देखा और उसको बोलने का इशारा किया। वो लड़की कहने लगी, सुल्तान मौज़म, एक रोज एक पंडित हमारे घर की दहलीज पर आया था। हम लोग दरवाजे पर आया हुआ कोई भी मेहमान हो, उसको तकलीफ देकर अपनी दहलीज से नहीं भेजते हैं। वो पंडित जोर जोर से रो रहा था और कह रहा था कि मुझे तुम्हारे सर के 3 बाल चाहिए। मेरी माँ ने उसको भेजना चाहा क्योंकि वो मेरे लिए नामहरम था। मैं किसी सूरत भी उसको अपने बाल नहीं दे सकती थी, लेकिन वो हमारी दहलीज पर गिर गया। मिन्नतें करने लगा कि मुझे इस लड़की के 3 सर के बाल चाहिए। वो उस चौराहे पर आकर खड़ा हो गया था कि अगर मैं उसको अपने सर के 3 बाल नहीं देती तो वो अपने आप को वहीं ख़त्म कर देता। इस वजह से मेरी माँ को उस आदमी पर तरस आ गया और मेरे सर के 3 बाल उसको दे दिए। वो मेरे 3 बाल लेकर बहुत खुश हो गया, चला गया। मैं उस आदमी को तब तक अपनी दहलीज पर खड़ी होकर देखती रही थी जब तक वो मेरी आंखों से ओझल नहीं हो गया था। उसके जाने के बाद मेरा दिल एक अजीब सी कैफियत का शिकार था। रात के पहर जब हम लोग अपने घरों की खिड़की और दरवाजे बंद करके सो गए तो रात के आधी पहर मेरी आंख खुली। मुझे बिल्कुल होश ना था कि मैं क्या कर रही हूँ। मेरे सर पर हिजाब ना था, मेरे जिस्म पर दुपट्टे का एक टुकड़ा नहीं था। मैं बिना अपने माँ बाप की परवाह किए बगैर अपने घर का दरवाज़ा खोलकर नंगे पाँव
اپنے گھر سے نکل گئی۔ مجھے کچھ علم نہ تھا کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ یہ سب چیزیں مجھے صبح اٹھنے کے بعد یاد تھی کہ میں اپنی زندگی میں کیا کر چکی ہوں، لیکن اس وقت ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے مجھے کسی نے اپنے قابو میں کیا ہوا ہو۔ میں سیدھا سیدھا چلتی ہوئی اس پنڈت کے پاس پہنچ گئی اور جا کر اس پنڈت کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس کے بعد مجھے یاد نہیں اس پنڈت نے میرے ساتھ کیا کیا تھا، لیکن سلطان معظم میں نے کبھی بھی ایسا کوئی کام نہیں کیا جس کی وجہ سے میری ماں کو تکلیف ہو یا اس کی عزت پر آنچ آئے۔ ہم لوگ سید ہیں، ہم لوگ اپنے پردے کا بے انتہا خیال رکھتے ہیں۔ میں مر تو سکتی تھی لیکن ایسا کام نہیں کر سکتی تھی، لیکن مجھے یقین نہیں آتا کہ میں ایسا کام کر چکی تھی۔ صبح کے پہر جب میری آنکھ کھلی تو میں ہمارے گاؤں کی ندی کے کنارے پڑی ہوئی تھی۔ وہ تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر تھا کہ اس وقت گاؤں کا کوئی بھی افراد اپنے گھر سے باہر نہیں نکلا تھا، نہیں تو مجھے بہت سے لوگ بے پردہ دیکھ لیتے۔ میں فوراً ہی اپنے گھر کی جانب بھاگی۔ میری ماں پریشان حال بیٹھی ہوئی تھی، ان کو بھی اس بات کا علم نہیں تھا کہ میں کہاں جا چکی ہوں۔ انہوں نے جب مجھے دیکھا تو وہ مجھ سے سوال کرنے لگی، لیکن میرے پاس جواب دینے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے میں اپنا سب کچھ ہار گئی ہوں۔ میں اتنے سالوں سے جو اللہ کی خاطر پردہ کر رہی تھی، خود کو چھپا کر اپنے محرم کے لیے رکھ رہی تھی، اس ایک رات میں ہی میرا سب کچھ لٹ گیا۔ میں برباد ہو گئی۔ میں بالکل چپ ہو گئی تھی، میرے پاس بولنے کے لیے کچھ نہ تھا۔ میری ماں مجھ سے بار بار سوال کر رہی تھی لیکن میں ان کو کچھ نہیں بتا پا رہی تھی۔ وہ دن میرے لیے کسی اذیت سے کم نہیں تھا۔ اگلے روز ایک بار پھر وہ آدمی ہماری دہلیز پر کھڑا ہو کر میرے 3 بال مانگ رہا تھا۔ میری ماں نے اس کو ڈانٹ پھٹکار کر بیچ دیا کیونکہ وہ اس بار میرے بال نہیں دینا چاہتی تھی۔ لیکن نہ جانے مجھے ایسا کیا ہوا کہ وہ جیسے میری دہلیز سے نیچے اترا، میں نے اسے آواز دے کر روک لیا اور اس کو اسی پہر اپنے بال کاٹ کر دے دیے۔ میری ماں مجھے حیرت سے دیکھ رہی تھی کیونکہ میں اس وقت اپنے ہوش میں ہی نہیں تھی۔ اس کو بال دینے کے بعد میری ماں نے مجھ سے بہت سے سوال کیے۔ وہ مجھ پر چیخی چلائی، غصہ کرنے لگی کہ تم نے اس کو بال کیوں دیے۔ لیکن سلطان معظم، اس آدمی کو جب میں بال دے چکی تھی، اس کے بعد مجھے ہوش آیا تھا، لیکن اس سے پہلے مجھے محسوس ہوتا تھا جیسے مجھے کسی نے اپنے قابو میں کیا ہوا ہو۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس لڑکی کی کہانی بہت غور سے سن رہے تھے۔ وہ مزید کہنے لگی، جس طریقے سے پہلی رات میرے ساتھ ہوا تھا کہ میں اپنا ہوش گنوا بیٹھی تھی اور بنا کسی کی بھی پرواہ کیے بغیر اس پنڈت کے پاس چلی گئی تھی، دوسری رات بھی میرے ساتھ یہی ہوا تھا، اور دوسری رات میں اپنے گاؤں کے بڑے کنویں کے پاس پڑی ہوئی تھی۔ میرے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے۔ میں جب اٹھی تھی تو میرے جسم میں ایک درد کی ٹھیس اٹھ رہی تھی، مجھ سے بالکل چلا نہیں جا رہا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے مجھے جانوروں کی طرح نوچا گیا ہو، میرے وجود کو، میری عزت کو تار تار کیا گیا۔ وہ پنڈت نہ جانے میرے ساتھ ایسا کیا کرتا تھا، رات کے پہر کے مجھے علم ہی نہیں ہوتا تھا کہ میں اس کے پاس پہنچ جاتی تھی۔ لڑکی کی آنکھوں سے آنسو متواتر بہہ رہے تھے، جبکہ سلطان خود اس کی کہانی کو سن کر آپ دیدہ ہو گئے تھے۔ انہوں نے اس لڑکی کی جانب دیکھا اور کہنے لگے، کیا وہ اب بھی پنڈت تمہارے پاس آتا ہے؟ وہ کہنے لگے، جی سلطان معظم، وہ ہر بار ہماری دہلیز پر میرے بال لینے کے لیے آتا ہے اور میں بنا کسی کی بھی پرواہ کیے بغیر اس کو 2-3 بال دے دیتی ہوں، اور جب میں اسے بال دے دیتی ہوں اس کے بعد ہی مجھے ہوش آتا ہے کہ میں کیا کر چکی ہوں۔ انہوں نے ساری رودات اس لڑکی کی سنی اور کافی دیر تک وہ خود پریشان ہو گئے کہ ایسا وہ انسان کیا کرتا ہے جس کی وجہ سے اس لڑکی کو ہوش ہی نہیں رہتا۔ وہ مزید کہنے لگے، تمہاری ماں کہاں پر ہے؟ وہ کہنے لگی، میری ماں میرے گھر پر موجود ہے، وہ خود بھی بہت زیادہ پریشان ہے، میرا ابا بھی ہم لوگوں سے اب بات نہیں کرتا اور ان کے لیے ان کی عزت سب سے بڑھ کر تھی، اور میں اپنی اس غلطی کی وجہ سے اپنی عزت گنوا چکی ہوں۔ ہمارے خاندان میں ابھی تک اس بارے میں کسی کو کچھ معلوم نہیں، لیکن جس طریقے کی میری حالت صبح سویرے اٹھنے کے بعد ہوتی ہے، اگر مجھے صبح کے وقت کسی نے دیکھ لیا تو میرے خاندان بھر میں بہت بدنامی ہوگی۔ میری منگنی ہو چکی تھی، کچھ مہینوں بعد میری شادی ہے۔ سلطان معظم، مجھے انصاف چاہیے، اس لڑکی سے پناہ چاہیے۔ اس کا جب دل چاہتا ہے وہ میرے پاس آتا ہے، مجھ سے میرے سر کے 3 بال مانگتا ہے اور رات کے پہر اپنی ہوس کو بجھاتا ہے۔ میں برباد ہو رہی ہوں۔ سلطان معظم، میں نے آپ کے بارے میں بہت سنا ہے کہ آپ ہر کسی کی مدد کرتے ہیں، کیسا بھی معاملہ کیوں نہ ہو، آپ کسی کو بھی ایسے اکیلے تنہا نہیں چھوڑتے۔ مجھے اس ہندو پنڈت سے انصاف چاہیے۔ کافی دیر تک سلطان خاموشی کے ساتھ اس لڑکی کی گفتگو کو سنتے رہے۔ وزیر ان کے پاس ہی کھڑا سب کچھ سن رہا تھا، لیکن ابھی وہ کچھ بول کر سلطان کے نگاہوں میں برا نہیں بننا چاہتا تھا۔ سلطان نے اس لڑکی کی جانب دیکھا اور کہنے لگے کہ اگر اب آج کی رات وہ تمہارے پاس آتا ہے اور تم سے سر کے 3 بال مانگتا ہے تو تمہیں خود پر قابو رکھنا پڑے گا۔ ان کا صرف یہ کہنا تھا کہ وہ لڑکی روتے ہوئے ایک بار پھر سر نفی میں ہلانے لگی اور کہنے لگی، سلطان معظم، یہ میرے بس میں ہوتا ہی نہیں ہے،
میری ماں خود اس چیز کو لے کر پریشان ہے، وہ تو دروازہ تک نہیں کھولنا چاہتی، لیکن وہ پنڈت ہمارے گھر سے تھوڑا ہی دور ہوتا ہے کہ مجھے محسوس ہو جاتا ہے کہ وہ ہمارے گھر کے پاس آ رہا ہو۔ میں اس سے پہلے دروازے پر کھڑی ہو کر اس کا انتظار کرنے لگتی۔ میں کچھ بھی کر لوں، میں اس سے بچ ہی نہیں پا رہی۔ میں کیا کروں؟ میں بہت پریشان ہوں۔ اگر میرے سسرال والوں کو اس بارے میں علم ہو گیا، انہیں معلوم ہو گیا کہ سید زادی ہو کر میں اپنی عزت گنوا چکی ہوں، تو وہ لوگ میرے رشتہ توڑ دیں گے اور ساری برادری میں یہ بات پھیل جائے گی۔ سب لوگ یہی بولیں گے میں ایک اچھی لڑکی نہیں ہوں، میں نے اپنے باپ کی عزت کو رون دیا، میں بے گناہ ماری جاؤں گی۔ اس لڑکی کی کہانی بہت دکھ بڑی تھی۔ انہیں اس پنڈت پر بہت غصہ آ رہا تھا کہ وہ ایسا کام کیسے کر سکتا ہے، لیکن انہیں ایسے کہانی پر یقین بھی نہیں آ رہا تھا۔ وہ حیران بھی تھے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص آئے اور سر کے 3 بال لے لے اور اس کے بعد بال دینے والی لڑکی اس آدمی کے پاس خود چلی جائے۔ ان کو اس وقت یہ کہانی بناوٹی بھی لگ رہی تھی، لیکن جس طریقے سے وہ لڑکی اپنی کہانی سلطان کو سنا رہی تھی وہ بالکل بھی بناوٹی انداز نہیں تھا، وہ ایک سادہ انداز تھا جس کے اندر انسان بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے۔ انہوں نے ایک فیصلہ لیا اور اس لڑکی کے اس گھر کی طرف چل پڑے، جبکہ انہوں نے اپنے وزیر کو حکم دیا کہ اس جیسی لڑکی ہی ان کو ابھی اور اسی وقت چاہیے۔ اس کا قد اس لڑکی جیسا ہی تھا، اس کی رنگت بھی رخسار جیسے ہی ہو۔ سلطان کے حکم کے آگے وہ فوراً ہی سر جھکا گئی اور ایسی لڑکی تلاش کرنے کے لیے نکل پڑے، جبکہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ پیدل ہی اس لڑکی کے گھر کی جانب چل پڑے۔ وہ اس لڑکی سے بہت سی باتیں کر رہے تھے، لیکن وہ خاموشی سے سر جھکا کر ان کو جواب دیے جا رہی تھی۔ ان کو اس لڑکی سے بہت اپنائیت سی محسوس ہو رہی تھی۔ ایک تو وہ اس پورے گاؤں کو مسلمان کرنا چاہتے تھے اور عین اسی وقت انہیں ایک مسلمان ٹکرا گیا تھا، اور وہ بھی ایک سید زادی۔ ان کا دل اس کا لڑکی کی جانب سے بہت خوش تھا، لیکن اس کے ساتھ ہوئی اذیت ناک کہانی کی وجہ سے وہ اپنی خوشی بیان نہیں کر سکتے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس لڑکی کے گھر کے پاس آ گئے تھے۔ وہ گھر بہت چھوٹا سا تھا، چھوٹا سا برآمدہ، چھوٹا کچن اور ایک کمرے پر مشتمل وہ گھر ان کی پوری کل کائنات تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کافی دیر تک اس گھر کے اندر بیٹھے رہے اور اس کی ماں سے گفتگو کرتے رہے اور اس پنڈت کے بارے میں ساری جانکاری لیتے رہے۔ تھوڑی دیر بعد اس لڑکی کا باپ بھی آ گیا اور سلطان کو وہاں دیکھ کر ٹھٹک گیا تھا، لیکن جلدی اپنی حیرت پر قابو پا کر اس نے دریافت کیا تو سلطان نے اس آدمی کو بہت طریقے کے ساتھ اپنی بات سمجھائی تھی۔ ان کے بولنے کا انداز، ان کے سمجھانے کا انداز اتنا اچھا تھا کہ وہ آدمی جو اپنی بیوی اور بیٹی سے بدظن ہوتا جا رہا تھا، اس نے فوراً ہی بے ساختہ اپنی بیوی اور بیٹی کو گلے سے لگا لیا تھا اور ان کا ساتھ دینے پر آمادہ ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر انتظار کے بعد وزیر ایک لڑکی کے ساتھ ان کے گھر کے اندر داخل ہوا تھا۔ وہ لڑکی بالکل رخسار کی جتنی لمبی، اس کی رنگت جیسی گھوڑی تھی۔ انہوں نے رخسار کی جانب دیکھتے ہوئے حکم دیا کہ اپنا ایک لباس اس کو دے دو۔ رات کے پہر جب وہ آدمی آئے گا تو تم ایک کمرے میں بند ہوگی، باہر سے تمہارے کمرے کے اندر تالا لگایا جائے گا، اور جب وہ آدمی اس لڑکی سے بال مانگے گا تو وہ اپنے بال نہیں بلکہ ایک گدی کے بال دے گی، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آخر وہ ایسا کیا کرتا ہے جس کی وجہ سے تم بے قابو ہو جاتی ہو۔ سلطان کے اس منصوبے کو سن کر سب لوگ ہی متاثر ہو گئے تھے اور فوراً ہی سلطان نے گدی کے بال بھی منگوا لیے تھے۔ اس لڑکی کو اس گھر کے اندر چھوڑ کر وہ باہر آ گئے تھے۔ انہوں نے پورا دن گاؤں میں گزار دیا تھا۔ شام کے پہر وہ آدمی جو ہندو پنڈت تھا وہ رخسار کی دہلیز پر ایک بار پھر آ گیا تھا، لیکن اس سے پہلے رخسار کی ماں نے اس کو ایک کمرے کے اندر بند کر دیا۔ جب وہ ان کی دہلیز پر آیا تو وہ فوراً ہی لڑکی جو وزیر اپنے ساتھ لایا تھا اس پنڈت کے پاس آ گئی۔ رخسار اس کو سب چیزیں سمجھا چکی تھی کہ اس کو کس طریقے کا رویہ اختیار کرنا ہے۔ اس نے اپنے طریقے سے ہی رخسار کو سمجھ کر اس سے بال مانگے تو اس نے بنا کچھ سمجھے اور بولے گدی کے وہ تینوں بال اس آدمی کو دے دیے۔ وہ بال لے کر وہ آدمی ایک پل وہاں نہیں رکا تھا اور وہاں سے چلا گیا، جبکہ کمرے کے اندر موجود رخسار باہر آنے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ سلطان بھی اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ آدمی اس کے گھر سے تھوڑا دور چلا گیا تو رخسار ٹھنڈی ہو کر زمین دوز ہو چکی تھی۔ فوراً ہی اس کی ماں نے اس کو ہوش دلایا تھا۔ اب ان سب کو رات کا انتظار تھا۔ آدھی رات ہوتے ہی سلطان کے حکم سے وہ لڑکی جو وزیر کے ساتھ آئی تھی اس پنڈت کے پاس جانا شروع ہو چکی تھی۔ اس کے پیچھے سلطان اور وزیر اور ان کے سپاہی اور وہ لڑکی رخسار خود بھی جا رہی تھی۔ وہ لڑکی جو وزیر کے ساتھ آئی تھی وہ بالکل ہاس میں تھی، کیونکہ اس نے اپنے سر کے بال نہیں دیے تھے۔ اس کو سب کچھ معلوم تھا کہ وہ کہاں پر جا رہی ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ وہ لڑکی جب اس جگہ پر پہنچ گئی جہاں پر اس پنڈت کا حجرہ تھا، سب لوگ ہی سامنے ہوتے اس منظر کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ رخسار کی تو باقاعدہ چیخ نکلتے رہ گئی تھی، جبکہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ بھی ماتھے پر بل ڈالے سامنے کے منظر کو دیکھ رہے تھے۔ وہ پنڈت بیچ میں بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ارد گرد بہت سے دیے رکھے ہوئے تھے۔
एक बिना आंख की गुड़िया और बहुत सी राख आस पास पड़ी हुई थी। क्रास के निशानात बने हुए थे और वो आदमी आंखें बंद किए पढ़ाई कर रहा था। सुल्तान और उसके साथ मौजूद सिपाही, वजीर, सब लोग समझ चुके थे कि वो आदमी रुखसार पर काला जादू करता था। उसके बालों पर काला जादू करके उसे अपने काबू में करता था, जिसकी वजह से वो सब कुछ बुलाए उस आदमी के पास पहुंच जाती थी और वो आदमी उसके साथ गलत कारी कर लेता। सुल्तान ने इशारे से उस लड़की को अंदर जाने के लिए बोला। वो लड़की खौफजदा नजर आ रही थी, लेकिन सुल्तान के आसपास खड़े होने की वजह से वो फौरन ही अंदर चली गई और बिल्कुल ऐसा ही रवैया अख्तियार कर रही थी जैसा जैसा उसे रुखसार ने बताया था। वो पंडित के पास जाकर बैठ गई, लेकिन उसने अपना सर उसकी गोद में नहीं रखा था। एंड उसी वक्त उस पंडित ने अपनी लाल सुर्ख आंखें खोलकर उस लड़की की जानिब देखा था और बेसाख्ता वो उससे दूर हो गया था और गड़बड़ाते हुए कहने लगा था, कौन हो तुम और यहाँ पर क्या कर रही हो? जबकि उस लड़की के अंदर बोलने तक की सकत बाकी नहीं थी। उस आदमी और वहाँ के माहौल को देखकर वो भी बहुत ज़्यादा घबरा गई थी, लेकिन जो चीज़ सुल्तान ने उसको सिखाई थी उसको उस पर अमल करना ही था। वो निडर अंदाज में उस पंडित को देखते हुए कहने लगी, मैं तो आपके पास आई हूँ, आपने ही तो मुझे बुलाया है। उसकी आवाज़ रुखसार की आवाज़ से मुख्तलिफ थी। वो पंडित समझ चुका था कि दाल में कुछ काला है। वो अपनी जगह से खड़ा हुआ और भागने लगा। वो जैसे ही भागता उससे पहले सिपाही ने उसे पकड़ लिया और ऐन उसी वक्त उसे बंदी बना दिया गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह हैरान थे कि कोई शख्स अपनी हवस बुझाने के लिए इस हद तक भी जा सकता है। उन्होंने ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं किया था। उन्होंने उस आदमी की जानिब देखा और घुराते हुए पूछने लगे, कब से ये घटिया काम कर रहे हो? कितनी बहन बेटियों की जिंदगी बर्बाद की है तुमने, और क्यों किया तुमने ऐसा? जबकि वो आदमी सबकी जानिब देखकर बहुत बुरे तरीके से खौफजदा नजर आ रहा है। वो किसी बात का जवाब नहीं देना चाहता था। वो किसी भी तौर पर भाग जाना चाहता था, लेकिन सुल्तान के सिपाहियों ने उसको इस तरीके से काबू किया हुआ था कि सवाल ही पैदा नहीं होता था कि वो एक इंच भी उनके शिकंजे से हिल पाए। उन्होंने फौरन ही अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि उस मालूम शख्स का सर धड़ से अलग कर दिया जाए, क्योंकि ये सच नहीं बता रहा। इतना सुनना था कि वो आदमी रट्टू तोते की तरह शुरू हो गया कि वो मुसलमानों से खार खाता है। इस गांव में जितने भी मुसलमान हैं उनके साथ ऐसा ही करता है और उनकी बहन बेटियों की इज्जत को खराब करता है, और सुबह होने से पहले उनको गांव की नदी या कुएं के साथ फेंक देता है बहुत दिनों से मेरे कानों में रुखसार की बातें आ रही थी कि गांव में एक सैयदजादी मौजूद है जिसको आज तक किसी भी नामहरम शख्स ने नहीं देखा। तो मैंने उस दिन ही मंसूबा बना लिया था कि मैं सैयदजादी को बेआबरू करूंगा, उसके कपड़े फाड़कर उसको नदी के करीब फेंक दूंगा। मैं उसको यहाँ पर लाता ज़रूर था, लेकिन सिर्फ जिस्मानी तकलीफ देने के लिए। मैंने कभी भी रुखसार के साथ बदकारी नहीं की। बस उसके कपड़े फाड़कर मैं नदी या कुएं के पास फेंक देता था। मैं उसके बालों पर काला जादू करता था, जिसकी वजह से वो मेरे काबू में आ जाती थी और यहाँ पर बिना किसी का भी होश किए बगैर दौड़ी चली आती थी। सुल्तान ने जब ये सारी बातें सुनी तो अगले रोज ही उन्होंने बीच गांव के अंदर उस पंडित को बंदी बना लिया और सारी कहानी पूरे गांव की गोश गुजार दी कि तुम्हारा पंडित अपनी अना को बरा करने के लिए मुसलमानों के साथ इतना बड़ा गुनाह कर रहा था, लेकिन मुसलमानों का अल्लाह इतना बड़ा है कि उसने अपने बंदे की हिफाजत खुद की और उसकी इज्जत पर आंच नहीं आने दी। ये बात सुनकर सब लोग उस पंडित को नफरत बड़ी निगाहों से देखते हुए लानतें देने लगे और बहुत से हिंदुओं ने ऐन उसी वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के हमरा इस्लाम कबूल कर लिया था। उनका जो ख्वाब था वादा पूरा हो गया था और उस लड़की को इंसाफ भी मिल गया था, क्योंकि सुल्तान ने उस आदमी को माफ़ी नहीं दी थी बल्कि उसका सर धड़ से जुदा कर दिया था। इस वाक़े से ये बात साबित होती है, बाज़ुकात जो चीज़ें हमें नज़र आ रही होती हैं उसके पीछे एक बहुत बड़ा राज होता है। हमें हमेशा ही कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि हम उस राज तक आराम से पहुंच जाएं। इंसान की समझ बूझ उसको बहुत आगे तक ले जाती है। मज़ीद वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ मौजूद बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा।